दोस्तों वैम्पायर्स क्या हैं और उनकी क्या हकीकत है। वैम्पायर्स ऐसी मखलूक को कहा जाता है जो दूसरों के खून पर इन्हिसार करते हैं। बहुत पुराने वक्तों से ही इन पर किस्से कहानियाँ बनते चले आ रहे हैं। मगर दोस्तों अगर हम कुदरती वैम्पायर्स की बात करें जो हमारे सामने मौजूद होते हैं तो हम देखते हैं कि बहुत से हशरात जैसे मच्छर, मक्खियाँ, भेड़, खटमल और जोंक वगैरह भी वैम्पायर्स ही का एक हिस्सा लगते हैं, क्योंकि ये भी तो दूसरों के खून पर ही इन्हिसार करते हैं। लेकिन दोस्तों हम यहाँ पर बात करेंगे इंसानों की, या ऐसी मखलूक की जो इंसानों के रूप में लोगों के खून की प्यासी होती है और लोगों के खून पीकर ही जिंदा रहते हैं। तो दोस्तों आइए शुरू करते हैं अपनी आज की ताज़ा तरीन वीडियो। हमारा साथ देते रहिए और नीचे दिए गए बेल के आइकन को दबाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए ताकि आप हमारी मज़ीद आने वाली वीडियो से मालूमात हासिल कर सकें। तो आइए नाज़रीन शुरू करते हैं अपनी आज की ताज़ा तरीन वीडियो और आपको खुशामदीद कहते हैं। अस्सलामु अलैकुम। दोस्तों हम वैम्पायर्स के बारे में आपको मज़ीद मालूमात देने से पहले आगाज़ करेंगे एक दिलचस्प कहानी या वाक़े से। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों हम बात करने जा रहे हैं आर्नल्ड पॉल की। आर्नल्ड पॉल अपने मुल्क की हिफाजत करने वाला एक फ़ौजी था। ये महाज पर खड़ा होकर जंग लड़ा करता था या मुल्क की हिफाजत किया करता था। आर्नल्ड पॉल जब अपनी नौकरी से मुस्तफ़ा हुआ तो वो घर वापस आया और एक किसान के तौर पर काम करने लगा। एक दिन जब वो अपने खेत में काश्तकारी कर रहा था तो उसके साथ कुछ अजीबो गरीब किस्म का हादसा पेश आया और उसकी मौत वाक़ई हो गई। दोस्तों कुछ दिन के बाद देखने में आया कि मुख्तलिफ लोगों की मौत होना शुरू हो गई और एक के बाद एक लाश ढेर होती गई। इन सब में एक ही बात मुश्तरका थी और वो थी जिस्म से खून ख़त्म हो जाना या मिक़दार बहुत कम रह जाना। बस फिर क्या, लोगों ने कहना शुरू कर दिया कि इसकी वजह वैम्पायर्स ही हैं, या फिर यूँ कहिए कि इनकी अमवात की बड़ी वजह वैम्पायर ने इनका खून चूस लिया है। ऐसी बहुत सी कहानियाँ भी मंजरे आम पर आईं जिनमें बताया गया कि आर्नल्ड की मौत वाक़ई तो हो चुकी है मगर वो फिर भी हमें मुख्तलिफ जगहों पर चलता फिरता दिखा है। लोग इससे बहुत ज़्यादा ख़ाइफ हो गए। जिन्होंने उसे देखा उन लोगों ने बताया कि उसकी आंखें बहुत चमकदार यानी तेज़ रोशनी से भरी और डराने वाली थीं और उसके दांत हैरत अंगेज़ हद तक बाहर आए हुए थे। मकामी लोगों ने इरादा किया कि वो पॉल की कब्र पर जाएं और उसकी खुदाई करें। जब उन्होंने खुदाई की तो देखा कि उसकी लाश ऐसे पड़ी थी कि जैसे ताज़ा मौत हो। उसके होंठों पर ताज़ा खून और उसकी गालें भी खून की ज़्यादती से लाल हुई पड़ी थीं। वो ऐसा ही वहशतनाक लगता था जैसे कि कोई खून पीने वाला जानवर। उसकी लाश ऐसी ही ताज़ा थी जैसे कि उसकी मौत अभी वाक़ई हुई हो या फिर वो शायद ज़िंदा हो। फिर लोगों को समझ आया कि यही वैम्पायर बनके आम लोगों की जान ले रहा है। लोगों ने तब एक लोहे का रॉड लिया और उसे खूब खींच कर उसके दिल में घुसेड़ा, जिसके बाद उसकी उन्होंने चीखें और दर्द से भरी हुई आवाज़ें भी कराहने की सुनी। फिर उन्होंने उसका सर काटा और उसके जिस्म को जला दिया और दोस्तों यूँ बढ़ती हुई अमवात का सिलसिला ख़त्म हो गया। दोस्तों ये तो थी आर्नल्ड पॉल की कहानी, लेकिन अगर हम आगे देखें तो लोग वैम्पायर के बारे में मुख्तलिफ कहानियाँ घड़ते हैं, लेकिन कोई ख़ास करैक्टर शायद अभी तक ज़ाहिरी तौर पर हमारे सामने नहीं आया या फिर उसका कोई ज़िक्र भी आम नहीं मिलता। कुछ वैम्पायर्स के बारे में कहा जाता है कि ये भेड़िए या चमगादड़ें बन जाते हैं, लेकिन कुछ कहते हैं कि ये ऐसे लोग होते हैं जिनका साया नहीं बनता।
یہ بھی کہا جاتا ہے کہ سورج کی روشنی اور قدرتی پانی یا دم کیا ہوا پانی ان کے قتل کا باعث بن جاتا ہے، جبھی یہ مخلوق رات ہی کو نمودار ہوتی ہے۔ کہا جاتا ہے کہ ویمپائرز کی تاریخ بہت پرانی ہے اور یہ لوگ ہمیشہ سے قصے کہانیوں کا حصہ بنے رہے ہیں۔ دوستو، آج کل ان پر بننے والی فلموں اور ڈراموں میں یہ بتایا جاتا ہے کہ لوگ ان کو کیسے ختم کر سکتے ہیں، جبکہ پرانے زمانوں میں یہ بات ہی قابل غور تھی کہ ویمپائرز انسانی جان کے دشمن ہیں اور وہ اس کو ختم کر کے اس کا خون پی جاتے ہیں، یا پھر تازہ خون کے پیچھے بھاگنے کی وجہ سے وہ قتل عام کرتے رہتے ہیں۔ یہ اسی لیے ہے کہ اب شاید ویمپائرز کی کہانیوں کو دقیانوسی کہا جاتا ہے۔ دوستو، اگر کبھی آپ کا ویمپائر سے تعلق پڑ جائے تو اپنی حفاظت کے لیے آگ کو ڈھونڈیے، کیونکہ کہا جاتا ہے کہ ویمپائرز آگ سے دور بھاگتے ہیں۔ دوستو، ویمپائر ہمیشہ آپ کے سینے پر حملہ آور ہوتے ہیں، کیونکہ جسم کا وہ حصہ ہے جہاں خون کثرت سے پایا جاتا ہے، اور ایسی صورت میں آپ کو قریب پڑے کسی لوہے کا سہارا لینا چاہیے، کیونکہ یہ مخلوق لوہے سے بھی کافی خائف ہے۔ اگر آپ رات دیر سے قبرستان سے واپس آ رہے ہوں تو اپنے پاس نمک رکھیں، یا نمک کا بھرا ہوا ایک بیگ ضرور رکھیں اور اس کو اپنے پیچھے چھوڑتے آئیں، یعنی چلتے ہوئے اپنی مٹھی میں سے نمک کے ذرے گراتے آئیں۔ کہا جاتا ہے کہ حشرات کے ویمپائرز اس نمک کی تعداد کو گننا شروع کر دیتے ہیں اور آپ تک بآسانی نہیں پہنچ سکتے، یعنی آپ کے پاس آنے سے پہلے وہ اس نمک کے ذرات کو گنتے ہیں۔ دوستو، اگر آپ کے پاس نمک میسر نہیں تو آپ چھوٹے پتھروں سے بھی یہ مدد لے سکتے ہیں۔ دوستو، ایسے بہت سے طریقے ہمیں پرانے لوگوں سے ملتے ہیں۔ کچھ لوگ نمک اپنے دروازوں کی درازوں میں بھی گراتے تھے تاکہ وہ بچ سکیں اور کوئی بھی بیرونی طاقت یا ویمپائرز ان کے گھر میں داخل نہ ہو سکیں۔ دوستو، جو بھی ہو، ویمپائرز حقیقت ہے یا کہانیاں، یہ تو ہم صحیح طور پر نہیں کہہ سکتے، مگر ہم اس بات سے انکار بھی نہیں کر سکتے کیونکہ ان کا تذکرہ ہمارے قرآن پاک میں بھی موجود ہے۔ قرآن پاک میں بتایا جاتا ہے کہ شیطانی قوتوں سے تو ہم انکار ہی نہیں کر سکتے جو انسان کو نقصان پہنچانے میں لگی ہوئی ہیں۔ یہ ایسے ہی ہوتے ہیں جیسے کہ ہم انسان، ان کے احساسات، خیالات ایک عام انسان جیسے ہی ہوتے ہیں، حتیٰ کہ ان کے رشتے بھی ہوتے ہیں، جیسے باپ، ماں، دادا، دادی، نانا، نانی، چچا، تایا، بچے وغیرہ۔ یہ بھی بیمار ہوتے ہیں، جھگڑتے اور پیار محبت سے بھی رہتے ہیں۔ کچھ دیوی دیوتاؤں کو بھی مانتے ہیں اور ان کی پوجا کرتے ہیں، اور کچھ کا ایمان صرف خدا پاک کی، اللہ پاک کی وحدانیت پر ہی ہوتا ہے۔ یہ لوگ نہ تو نقصان پہنچاتے ہیں انسانوں کو اور نہ ہی کوئی غلط کام کرتے ہیں، کیونکہ یہ خدا یعنی اللہ کے ماننے والے ہوتے ہیں۔ یہ بھی ممکن ہے کہ یہ ہمارے آمنے سامنے ہوں اور ہمارا ان سے تعلق بھی پڑتا ہو، مگر اللہ پاک کی ہستی ہمیں ان سے بچائے ہوئے ہے، اور ان کو بھی یہ حکم ہے کہ وہ لوگوں میں خوف و ہراس نہ پھیلائیں۔ دوستو، کہا جاتا ہے کہ ان کی رفتار بہت تیز ہوتی ہے، اتنی تیز ہوتی ہے کہ یہ کسی کیمرے اور ویڈیو کی زد میں نہیں آ سکتے۔ دوستو، اب ہم یہاں پر حوالہ دیں گے قرآن کا۔ قرآن پاک میں اللہ پاک فرماتے ہیں کہ جیسے ہم نے یعنی اللہ نے انسان کو مٹی سے بنایا، ویسے ہی جن کو آگ سے بنایا۔ اس کے بعد ہمارے پیارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث بھی ہمیں ملتی ہے، جس میں انہوں نے کچھ اس طرح سے ذکر کیا تھا کہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام یعنی حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے سے لے کر آج تک کے لوگوں کی تعداد کو ملایا جائے تو جنوں کی تعداد یقیناً زیادہ بنتی ہے۔ دوستو، ہم یہ تو نہیں جانتے کہ ہماری عام زندگی میں ہمارا کبھی حشرات یعنی ویمپائر سے وابستہ پڑا ہے یا نہیں، مگر ہم اس پر تحقیق ضرور جاری رکھیں گے۔
اسی کے ساتھ ہم اپنی آج کی اس ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں اور مزید معلومات آئندہ آنے والی ویڈیوز میں شیئر ضرور کریں گے۔ دوستو، ہمارا ساتھ دینے کا شکریہ۔ اگلی ویڈیو کا انتظار کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز مت بھولیں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا۔